يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب صدق الله العظيم. حضرت سورہ یہود کی ایک آیت ہے آیت نمبر 61 اور اس کا رواں ترجمہ اس طرح سے ہے کہ اور سمود کی طرف ہم نے ان کے بھائی صالح کو بھیجا اس نے کہا اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی بندگی کرو اس کے سوا تمہارا کوئی خدا نہیں وہی ہے جس نے تم کو وہ زمین سے پیدا کیا اور یہاں تم کو بسایا ہے لہٰذا تم اس سے معافی چاہو اور اس کی طرف پلٹ آؤ یقیناً میرا رب قریب ہے اور دعاؤں کا جواب دینے والا ہے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اما بعد حضرات اسماء الحسنی سیریز کی ایک اور قسط آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ احسان اور اس کا شکر ہے جس نے اس عظیم مقصد کے لیے ہمیں یہاں پر جمع کیا جیسا کہ ہر دفعہ اس بات کا اعادہ ہوتا ہے کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ کے جو 99 نام پیش کیے جاتے ہیں ان ناموں میں جو فقہی اور علمی بحثیں ہیں ان سے اجتناب کرتے ہوئے ہمارے سامنے جو میسج جو پیغام جو عمل کا پہلو ہے وہ آپ کے سامنے رکھا جاتا ہے مقصد اس کا صرف یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے زیادہ سے زیادہ قریب ہوں اس کا قرب حاصل کریں اپنے رب کو زیادہ سے زیادہ پہچانیں کیونکہ جس طرح سے پچھلی دفعہ بھی بات آئی تھی اور اس سے پہلے بھی بات آتی رہی ہے کہ ان ناموں کا واضح تصور اللہ تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ سے تعلق کی بنیاد بنتا ہے جتنا تصور واضح ہوتا جائے گا اتنا تعلق مضبوط ہوتا جائے گا اور ان ناموں کے حوالے سے ہمارا جو تصور ہے وہ بھی جتنا ہی خراب ہوگا اتنا ہی ہمارا تعلق خراب ہوتا جائے گا تو آج جو نام میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں وہ نام اسماء الحسنی جن کو اگر 99 مانا جائے اس میں سے ایک ہے قرآن مجید میں مختلف مقامات میں اس نام کا مختلف انداز میں ذکر ہوا ہے آج کے نام کی کچھ خصوصیات ہیں اللہ تعالیٰ کا نام ہے المجیب اللہ تعالیٰ کا نام ہے المجیب اس کی کچھ خصوصیات ہیں یہ جو نام ہے المجیب اللہ تعالیٰ کی رحمت کی انتہا ہے اللہ تعالیٰ کی مہربانی کی انتہا ہے اللہ تعالیٰ کی شفقت کی انتہا ہے اللہ تعالیٰ کے لطف کی انتہا ہے اللہ تعالیٰ کے کرم کی انتہا ہے المجیب اللہ تعالیٰ کا نام ہے اور اس کا سیدھا سیدھا مطلب ہے دعاؤں کا سننے والا یا جواب دینے والا پکار کا جواب دینے والا یا سننے والا اس کو کہتے ہیں المجیب سوال ہے جو جواب دینے والا ہے اس کو کہتے ہیں مجیب سوال کرنے والے کو کہتے ہیں سائل اور جو جواب دیتا ہے اس کو کہتے ہیں مجیب تو المجیب اللہ تعالیٰ کا نام ہے اور اس کا سیدھا سیدھا مطلب یہ ہے وہ جو دعاؤں کو سنتا ہے جو پکار پر جواب دیتا ہے یہ ہے اللہ تعالیٰ کا نام اور اس میں آپ کے سامنے بات آئے گی
کہ کس طرح سے اس نام میں المجیب کے نام میں اللہ تعالیٰ کے لطف اور کرم کی انتہا موجود ہے. آج کے نام کے حوالے سے مختلف علمی مختلف فقہی بحثیں ہیں, کس کی پکار سنی جاتی ہے, کس کے دعاؤں کو سنا جاتا ہے, قبول کیا جاتا ہے, قبولیت دعا کی کیا شرائط ہیں, وہ ساری بحثیں ہیں آپ کو مختلف پروگراموں کے ذریعے سے آپ کے سامنے آتی رہتی ہیں, اور مختلف کتابوں میں بھی اس حوالے سے بڑی تفصیلی بحث موجود ہے. ان تمام چیزوں سے بچتے ہوئے جو چیز میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ صرف ایک مدد ہے, جس کے ذریعے سے سوچنے کا ایک نیا زاویہ ہمارے سامنے پیدا ہوتا ہے. اللہ کا نام ہے المجیب. حضرات, المجیب کے نام کے حوالے سے جو تمہید میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ میں تفہیم القرآن مولانا سید ابو العالی مودودی کی ہے. ان دو ناموں کے حوالے سے ایک بڑی پیاری بات تفہیم القرآن میں لکھی ہے, میں اقتباس آپ کے سامنے رکھتا ہوں. لکھتے ہیں کہ مشرکین کی ایک بہت بڑی غلط فہمی جو بالعموم ان سب میں پائی جاتی ہے, مشرکین کی ایک غلط فہمی ہے بالعموم تاریخ کے ہر دور میں جہاں جہاں بھی مشرکین پائے جاتے ہیں ان میں یہ غلط فہمی پائی جاتی ہے. وہ غلط فہمی یہ ہے, شرک کے اسباب میں سے ایک بنیادی سبب ہے, اس کو آج بھی دیکھ لیں, 1400 سال پہلے جا کے مشرکین عرب کو جا کے دیکھ لیں, ان میں بھی یہی چیز پائی جاتی ہے. اس سے پہلے آپ تاریخ میں جہاں بھی جائیں, جہاں جہاں پر بھی مشرکین پائے گئے ہیں ان میں یہی چیز یہی سبب آپ کو ملے گا. وہ کیا ہے کہ شرک میں جو لوگ مبتلا ہوئے ہیں, جنہوں نے اللہ کے ساتھ شریک بنا رکھے ہیں مختلف بتوں کی صورتوں میں یا جس بھی صورت میں بھی اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرائے ہیں, انہوں نے جو بنیادی غلطی کی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کو اپنے بادشاہوں اور راجہ مہاراجاؤں پر قیاس کر رکھا ہے. اللہ تعالیٰ کو اپنے بادشاہوں انسانوں کی طرح اپنے بادشاہوں اور راجہ مہاراجاؤں پر قیاس کر دیا ہے, جو رعیت سے بہت دور اپنے محلوں میں داد عیش دیا کرتے ہیں. بادشاہ یا راجہ مہاراجے محلوں میں ہوا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کو اس پر قیاس کر دیا ہے جن کے دربار تک عام رعایا کی دسترس نہیں ہو سکتی. عام آدمی بادشاہ کے محل میں نہیں جا داخل ہو سکتا. جن کے حضور ان بادشاہوں اور راجہ مہاراجاؤں کے حضور اگر کوئی درخواست پہنچانی ہے, کوئی کام آپ کا پھنس گیا ہے, آپ نے خط لکھا ہے کہ میرا یہ کام کیا جائے یا یہ میرا مسئلہ ہے, ان بادشاہوں کے ان راجہ مہاراجاؤں کے دربار تک اگر کوئی درخواست پہنچانی ہے تو مقربین بارگاہ میں سے کسی کی مدد حاصل کرنی ہوگی. آپ راجہ تک نہیں پہنچ سکتے, بادشاہ تک نہیں پہنچ سکتے, لیکن آپ کی پہنچ ان کے وزیر تک ہے, آپ کی پہنچ ان کے مقربین تک ہے, آپ کی پہنچ ان افراد تک ہے جن کی دسترس راجہ مہاراجہ تک یا بادشاہ تک ہے. تو آپ اس آدمی کو پکڑیں گے, آپ کی بادشاہ تک رسائی نہیں ہے, تو آپ اپنی عرضی آپ اپنی درخواست ان مقربین کو دیں گے. وہ مقربین جو ہے وہ آپ کی درخواست بادشاہ تک راجہ تک مہاراجہ تک پہنچائیں گے. اللہ تعالیٰ کو اس پر قیاس کر دیا گیا ہے کہ ہماری درخواست اللہ تعالیٰ کیسے سن سکتا ہے. اللہ تک پہنچنے کے لیے اللہ کے برگزیدہ بندوں تک پہنچنا پڑے گا. اگر خوش قسمتی سے جس نے درخواست دی ہے لکھ کر خوش قسمتی سے آستانہ بلند پر پہنچ جاتی ہے, بادشاہ تک پہنچ گئی, تو ان کا پندار خدائی جو بادشاہ ہے ان کا پندار خدائی یہ گوارا نہیں کرتا کہ وہ خود اس کا جواب دے. بادشاہ کبھی بھی آپ کو براہ راست جواب نہیں دے گا, بلکہ جواب بھی انہیں مقربین کے ذریعے سے دیا جاتا ہے. جس نے درخواست لا کر دی ہے بادشاہ کو, بادشاہ اسی کو جواب دے گا. اور پھر یہ شرک کا دھندا جو چل پڑا ہے 1400 سال پہلے آپ دیکھ لیں, حضرت نوح کے زمانے میں دیکھ لیں, اس سے پہلے دیکھ لیں, اس کے بعد دیکھ لیں, آج دیکھ لیں, ہر دور میں جہاں جہاں پر بھی شرک پایا جاتا ہے وہاں پر لوگوں کے ذہنوں میں یہ تصور پایا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ معاذ اللہ اس کو قیاس کرتے ہیں راجہ مہاراجہ تک, کہ اللہ تعالیٰ کے دربار تک ہم کیسے پہنچ سکتے ہیں. وہاں تک پہنچنے کے لیے تو ہمیں
دوسرے لوگوں کی مدد کی ضرورت ہے. وہ جو اللہ کے یہاں مقربین ہیں, جو وزیر ہے, جو بادشاہ کا قریب ہے, وہاں تک پہنچا جائے تو ہماری سفارش, ہماری عرضی, ہماری درخواست بادشاہ تک پہنچ سکتی ہے. اور پھر شیطان نے اور چالاک قسم کے لوگوں نے اس چیز کو عام معاشرے میں پھیلا دیا. اس کے بعد پھر 1400 سال پہلے قریش میں دیکھ لیں یا اس سے پہلے دیکھ لیں یا آج دیکھ لیں, مختلف قسم کے آستانے تعمیر ہو گئے, مختلف قسم کے بت بنائے گئے, مختلف قسم کی جو ہے نا ہستیاں کھڑی کی گئیں, اور ان ہستیوں کو اللہ کا مقرب قرار دیا گیا ان ہستیوں کا قرب حاصل کرنے کے لیے, ان ہستیوں کی رضا حاصل کرنے کے لیے مختلف قسم کے طریقے اختیار کیے ہیں. قرآن مجید نے جاہلیت کے اس تلسم کو, یہ تلسم تھا, ایک جادو تھا, سحر تھا, پوری دنیا میں جہاں جہاں پر بھی شرک پایا گیا اس تلسم کے سہارے پایا گیا ہے. قرآن مجید نے اس تلسم کا جو زور توڑا ہے وہ صرف دو جملے کہہ کر توڑا ہے, صرف دو جملے استعمال کر کے اس جادو کو توڑا گیا ہے. وہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ بہت قریب ہے, نہ صرف قریب ہے, اللہ تعالیٰ بہت مجیب ہے, نہ صرف مجیب ہے بلکہ ہر انسان سے بہت قریب ہے. دیکھیے آپ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے شرک کے بنیادی اسباب میں سے ایک سبب کو توڑ دیا ہے. کہ اللہ تعالیٰ ایسا نہیں ہے کہ اس کی دسترس جو ہے نا ہماری دسترس اس تک نہیں ہے, ہم میں سے ہر ایک کے بہت قریب ہے اور ہم میں سے ہر ایک کی پکار کو سنتا ہے. اگر وہ بلند آواز میں پکارنا چاہے اس کی بلند آواز کو سن لے گا, اگر وہ سرگوشی کرے اس کی سرگوشی کو سن لیتا ہے, اگر ہاتھ اٹھا کے مانگے اس کی دعا قبول ہوگی, ہاتھ نہیں اٹھا سکتا صرف لب ہلا دے اس کی دعا قبول کی جائے گی, اگر لب نہیں ہلا سکتا دل میں کچھ کہہ لے اس کی بھی سنی جائے گی. اب اندازہ کریں کس طرح سے اللہ تعالیٰ قریب ہے, کس طرح سے اللہ تعالیٰ مجیب ہے. ان توہمات کو, اس باطل کو کس طرح سے توڑا گیا ہے, یہ ہے المجیب. المجیب کا مطلب ہے وہ جو پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہے. علماء کرام نے اس کی تشریح کرتے ہوئے کہا ہے المجیب وہ ہے الذی یجیب مسألۃ السائلین بالإجابۃ والعطاء. المجیب وہ ہے جو پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہے اور انہیں ان کی ضرورتیں عطا کرتا ہے. جو کچھ آپ مانگیں گے یہ آپ کی ضرورت ہے. المجیب وہ ہے جو پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہے اور پھر جو کچھ وہ مانگتے ہیں, جو اس کی ضرورت ہے ان کی, ان ضرورتوں کو وہ عطا کرتا ہے. ایک مفہوم تو یہ ہے المجیب کا, وہ جو پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہے, ایک مفہوم سیدھا سیدھا یہ ہے. ایک دوسرا مفہوم ہمارے سامنے آتا ہے, المجیب اگر ہماری پکار کو نہ سننا چاہتا, اگر المجیب ہماری پکار کو, ہماری دعا کو نہ سننا چاہتا تو وہ ہمیں لب ہلانے کی اجازت نہیں دیتا. ایسا ہی ہے, اگر المجیب نے ہمیں لب ہلانے کی اجازت دی ہے, مانگنے کی اجازت دی ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سننا چاہتا ہے. اب اندازہ کریں, اس سے ایک دوسرا مفہوم ہمارے سامنے نکلتا ہے المجیب کا. پہلا مفہوم تھا وہ جو پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہے, اس کا دوسرا مفہوم یہ ہے وہی ہے جو انسان کے دل میں یہ بات ڈالتا ہے کہ مجھ سے مانگو, یہ چیز مانگو, اس طرح سے مانگو. تو المجیب وہ ہے جو ہمارے دلوں میں بات ڈالتا ہے کہ اب دعا کی جائے, یہ دعا کی جائے, اس طرح سے دعا کی جائے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی دعا کر رہا ہے, ہم سب کے ساتھ ہوتا ہے, طواف کے دوران بھی ہوتا ہے, دعا کے دوران بھی ہوتا ہے, ہم دعا کر رہے ہیں, کبھی کبھی ایک کچھ الفاظ ایسے جاری ہو جاتے ہیں زبان سے, اللہ تعالیٰ وہ الفاظ ڈال دیتا ہے, اس طرح سے مانگو, یہ مانگو میں تمہیں دوں گا, میں سننے کے لیے بیٹھا ہوں, میں تمہیں دینے کے لیے بیٹھا ہوں, اس طرح سے مانگو. تو ایک مفہوم یہ ہے المجیب, وہ جو پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہے. دوسرا مفہوم ہے وہ جو پکارنے والے کے دل میں ڈالتا ہے کہ یہ مانگو اور اس طرح سے مانگو. یہ دو مفہوم آپ کے سامنے آ گئے. ایک تیسرا مفہوم میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایک تیسرا مفہوم ہے المجیب وہ ہے جو انسان کی زبان سے الفاظ جاری کرواتا ہے کہ اس طرح سے مانگو,
इसकी मिसाल हमारे सामने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के किस्से में मिलती है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में कहा गया कि इस फल के करीब नहीं जाना, फल खा लेते हैं, गलती हो जाती है, गुनाह का एहसास होता है। जब गुनाह का एहसास हुआ, अब नहीं मालूम कि अल्लाह से माफ़ी की गुजारिश कैसे की जाए। आप कुरान मजीद पढ़ते हैं, तफसीर मौजूद है। फल खाने के बाद गुनाह का एहसास हुआ, हमने गुनाह किया है, अल्लाह ने मना किया था, हमने खा लिया, अब हमें माफ़ी मांगनी है। कैसे मांगे? अल्फाज नहीं मिल रहे उनको कि किस तरह से माफ़ी मांगी जाए। सूरह बकरा में हमें मिलता है, फतलक्का आदम मिन रब्बिहि कलिमात। अल्लाह ताला ने हजरत आदम के दिल में वो कलमात डाल दिए, इस तरह से मांगो दुआ, इस तरह से माफ़ी मांगो, मैं तुम्हें माफ़ करने के लिए बैठा हूँ। आप अंदाज़ा करें किस तरह से हमारे सामने अल मुजीब, मैंने कहा शफ़क़त, मेहरबानी, करम, लुत्फ की इंतहा है। वही है जो सुनता है, वही है जो दिल में बात डालता है कि मुझसे मांगो, लम्हे लाने की इजाज़त देता है वो, क्योंकि वो अल मुजीब है। एक तीसरा मफहूम यह है, वही अल्फाज भी देता है कि इस तरह से मांगो, इन अल्फाज से मांगो। तो हमारे सामने ये तीन मफहूम अल मुजीब के आते हैं। हजरात, लब हिलाने की अगर उसने इजाज़त दी है, अल्फाज हमारी जबान से जारी हुए हैं, तो अल मुजीब हमारी दुआ को ज़रूर सुनेगा, अल मुजीब हमारी पुकार को ज़रूर सुनेगा, हमें जवाब देगा, हमें अता करेगा जो कुछ हमने मांगा है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस मफहूम को पा लिया था, इस मफहूम को हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पा लिया। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, अना ला अहमिल हम्मल इजाबा, मुझे दुआ की कबूलियत की फिक्र नहीं होती कि पता नहीं दुआ कबूल होगी या नहीं होगी, इसकी फिक्र नहीं है मुझे कि दुआ कबूल होगी या नहीं होगी, वलाकिन अहमिल हम्मत दुआ, मुझे तो दुआ की फिक्र है, दुआ की कबूलियत की फिक्र नहीं है, दुआ की फिक्र है। फमता उलहमतु दुआ अरफ अन्न इजाबा माहू, जब दुआ मेरे जबान से जारी हो गई, मुझे मालूम हो जाएगा कि कबूलियत उसके साथ आ रही है। अगर दुआ के अल्फाज मेरे जबान से जारी हो गए, मुझे मालूम हो जाएगा कि दुआ कबूल है, ये मेरी दुआ कबूल हो जाएगी, ज़रूर कबूल हो जाएगी, क्योंकि मेरा रब अल मुजीब है। एक और बुजुर्ग की बात सुनिए, बुजुर्ग कहते हैं, मुझे इस बात की फिक्र नहीं कि मेरी दुआ कबूल होगी या नहीं होगी, मुझे इस बात की फिक्र नहीं है कि मेरी दुआ कबूल होगी या नहीं होगी, मुझे तो इस बात की फिक्र लगी रहती है कि कहीं मुझसे दुआ ही न छीन ली जाए। अगर आप दुआ ही छीन ली गई आपसे, तो फिर तो सारे दरवाजे बंद हो गए। जब तक आदमी दुआ कर रहा है, हाथ उठा रहा है, लब हिला रहा है, अल्लाह से मांग रहा है, जबान से अल्फाज जारी हो रहे हैं, तो आप यकीन कर लीजिए कि अल मुजीब सुनने वाला वो सुन रहा है और वो ज़रूर दुआ कबूल करेगा। इसीलिए बुजुर्ग कहते हैं कि मुझे इस बात की फिक्र नहीं है कि मेरी दुआ कबूल होगी या नहीं होगी, मुझे तो इस बात की फिक्र लगी रहती है कि कहीं दुआ ही मुझसे ना छिन ली जाए, अगर दुआ छिन ली गई तो फिर क्या बाकी बचता है। इस तरह से हमें मालूम होता है कि अल मुजीब का मफहूम तीन मफहूम है। एक मफहूम वो जो दुआ को सुनता है, दुआओं का सुनने वाला। दूसरा मफहूम वो जो जबान से अल्फाज जारी करवाता है, और तीसरा मफहूम वो दिल में बात डालता है कि मुझसे दुआ करो, वो इजाज़त देता है दुआ करने की, अल्फाज अदा करने की। तो ये तीन मफहूम हमारे सामने आए। हजरत, अल मुजीब वो है जो हमसे कहता है मुझसे मांगो मैं तुम्हें दूंगा, कब? जब चाहो। अल मुजीब वो है जो कहता है जब तुम मेरी तलाश में निकलोगे मुझे पाओगे, जब तुम्हें जरूरत होगी मेरी मैं तुम्हारे पास होऊंगा। अंदाजा करें, आप पर छोड़ दिया है, हम पर छोड़ दिया है। अल्लाह ताला ने दुआ के लिए कोई वक्त मुकर्रर नहीं किया, 2 बजे से लेकर 3 बजे तक, जिसको दुआ करनी है वो 2 बजे से 3 बजे तक करे। सिर्फ मिसाल दे रहा हूँ, जिसको दुआ करनी है सुबह जो है ना 3 घंटे हैं, शाम को 3 घंटे हैं, इसके अलावा दुआ नहीं की जा सकती। आप किसी भी वक्त हाथ उठा के दुआ कर सकते हैं, कोई वक्त नहीं है इसका, किसी भी वक्त दुआ कर सकते हैं। अल्लाह ताला गोया यूँ फरमा रहा है कि जब तुम मुझे, जब मेरी ज़रूरत होगी मुझे अपने पास पाओगे, जब चाहो हाथ उठा लो, दुआ कर लो, मैं तुम्हारे पास हूँ, मैं तुम्हें सुन रहा हूँ। अल्लाह ताला ने दुआ के लिए वक्त मुकर्रर नहीं किया, ये अलग बात है
کہ قبولیت کے اوقات ہیں خاص اوقات، یہ الگ بحث ہے کہ وہ خاص خاص اوقات ہیں، لیکن ان کے علاوہ جب بھی آپ ہاتھ اٹھائیں گے المجیب آپ کو سننے کے لیے بیٹھا ہے، المجیب آپ کو سنے گا، آپ کی دعا قبول کرے گا، پہلی بات. دوسری بات یہ ہے المجیب نے دعا کے لیے کسی قطار کا اہتمام نہیں کیا. یہ دعا لگا، دعا کرنے کے لیے قطار لگا دو، جس کو دعا کرنی ہے وہ قطار میں کھڑا ہو جائے، دعا کے لیے کسی قطار کی ضرورت نہیں ہے. جس وقت جہاں چاہیں آپ دعا کر لیں، کوئی قطار نہیں ہے اس کے لیے، کسی باری کا انتظار نہیں کرنا پڑتا، کوئی نمبر نہیں دیتا کہ یہ نمبر آئے گا تو آپ دعا کر سکتے ہیں ورنہ نہیں کر سکتے. میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں المجیب کی عظمت دیکھیے، المجیب کی شفقت، اس کی مہربانی دیکھیے، کہ اس طرح سے المجیب ہم سے بڑا قریب ہے، بہت قریب ہے. جب ہاتھ اٹھاؤ گے مجھے اپنے پاس پاؤ گے. کوئی وقت نہیں ہے، کوئی باری کا انتظار نہیں کرنا پڑتا، کوئی نمبر نہیں دے رہا ہے آپ کو، جب چاہیں کہ آپ ہاتھ اٹھا کے دعا کر لیں، آپ کو ہاتھ اٹھانے کی بھی ضرورت نہیں، صرف لب ہلائیں، اپنا مدعا بیان کر لیں، آپ کو لب ہلانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ دل میں مانگیں وہ سن لے گا، آپ دل میں مانگیں وہ آپ کو سن لے گا، جو آپ مانگنا چاہتے ہیں اسے معلوم ہے کیا مانگ رہے ہیں. اسی طرح سے ایک جگہ پر ہمیں ملتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الدعاء هو العبادہ. مختلف روایات میں مختلف الفاظ آئے ہیں، ایک حدیث یہ بھی ہے الدعاء هو العبادہ، دعا ہی عبادت ہے. آپ اندازہ کریں دعا ہی عبادت ہے. ایک جگہ پر ہے مخل عبادہ، یعنی دعا عبادت کا مغز ہے. ایک جگہ پر ہے دعا ہی عبادت ہے، دعا ہی عبادت ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے ممکنہ طور پر آدمی نماز پڑھ رہا ہو لیکن عبودیت کا احساس نہ ہو رہا ہو. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نماز میں کوئی کمی ہے، کمی ہم میں ہے. بہت ممکن ہے آدمی روزہ رکھ رہا ہو لیکن عبودیت کا احساس نہ کر رہا ہو، بہت ممکن ہے زکات دے رہا ہو لیکن عبودیت کا احساس نہ کر رہا ہو. عبودیت کا جو احساس ہے، کیونکہ فرمایا الدعاء هو العبادہ، دعا ہی عبادت ہے، لیکن ایسا ہے کہ جب آدمی دعا کرتا ہے تو عبودیت کے بلند ترین مقام تک پہنچ جاتا ہے، عبودیت کا احساس اس کے اندر پیدا ہو جاتا ہے. کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آدمی المجیب سے مانتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے جتنے بھی اسماء حسنہ ہیں ان سب پر اس کا یقین ہوتا ہے. جب آپ ہاتھ اٹھا کے اللہ سے دعا کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اللہ کے اسماء حسنہ، سب اسماء حسنہ جتنے، اگر 99 ہم مانتے ہیں اس کو تو 99 اسماء حسنہ پر آپ نے یقین کر لیا، اور آپ کو یقین ہو گیا ہے کہ آپ جس سے دعا کرتے ہیں وہ عظیم ہے، تبھی تو آپ دعا کر رہے ہیں. آپ جب دعا کرتے ہیں تو آپ کو یقین ہے کہ وہ قوی ہے، آپ جب دعا کرتے ہیں تو آپ کو یقین ہوتا ہے کہ وہ سمیع ہے، سن رہا ہے مجھے. آپ جب دعا کرتے ہیں تو آپ کو معلوم ہے وہ البصیر ہے، دیکھ رہا ہے مجھے. آپ اندازہ کریں صرف ایک عبادت میں کتنے مفہوم ہمارے سامنے آ رہے ہیں. جب آپ دعا کرتے ہیں تو آپ کو یقین ہے کہ وہ سن رہا ہے، جب آپ دعا کرتے ہیں تو آپ کو یقین ہوتا ہے کہ وہ میرے قریب ہے. آپ اندازہ کریں آپ حرم چلے جائیں، حرم میں کیونکہ یہ چیز نمایاں ہو کر ہمارے سامنے آتی ہے، اور اگر رمضان کے دن ہوں تو یہ اور زیادہ ابھر کر ہمارے سامنے آتی ہے. اگر آپ دوسرے فلور پر اوپر جائیں، تیسرے فلور پر جائیں اور نیچے صحن میں دیکھیں، آپ کو ہزاروں افراد نظر آئیں گے، انسانوں کا ایک سمندر نظر آئے گا آپ کو. ان انسانوں کے سمندر میں سے ہر ایک آدمی اللہ سے کچھ نہ کچھ مانگ رہا ہے. آپ اندازہ کر سکتے ہیں 100,000 آدمی اگر ہم سمجھ لیں صحن کے اندر ہے، اور 100,000 آدمی کسی ایک زبان میں نہیں مانگ رہے، ہر ایک کی اپنی زبان ہے، ہر ایک کی اپنی بولی ہے، اور ہر ایک اللہ سے مانگ رہا ہے. آپ اندازہ کریں اللہ تعالیٰ سمیع البصیر القریب المجیب، ان میں سے ہر ایک کی دعا سن رہا ہے، ہر ایک کی زبان سمجھتا ہے. جو افریقہ کے جنگل میں آدمی رہتا ہے اسے بھی معلوم ہے کہ میری زبان اللہ تعالیٰ سمجھ رہا ہے.
और जो पाकिस्तान में आदमी रहता है उसे भी मालूम है अल्लाह ताला मुझे समझता है, और जो अरबी बोलता है उसको भी मालूम है अल्लाह ताला मुझे समझ रहा है। तो उनमें से हर आदमी के अंदर यकीन है कि अल्लाह ताला मुझे सुन रहा है, मुझे देख रहा है, मैं जिससे मांग रहा हूँ वो मेरा मेरी जबान समझता है, उसे मालूम है मैं क्या मांग रहा हूँ। पहली बात। दूसरी बात ये है, कभी भी दो आदमियों के दरमियान दुआ पे झगड़ा नहीं हुआ। कभी तारीख में ऐसा नहीं हुआ कि दो आदमियों के दरमियान झगड़ा हुआ हो, यार सारा कुछ तुम मांग रहे हो मुझे मांगने दो, मेरी बारी है मांगने की। कभी ऐसा नहीं हुआ। मैं अपनी जबान में मांग रहा हूँ, मुझे मालूम है मुझे देगा, वो अपनी जबान में मांगता है उसे मालूम है कि उसे भी देगा। मैं अगर बेटा मांग रहा हूँ तो दूसरा आदमी मुझसे लड़ेगा नहीं, मुझसे आदमी आके नहीं कहेगा कि भाई मुझे लड़का चाहिए तुमने मांग लिया मुझसे पहले। कभी ऐसा नहीं हुआ तारीख में। क्यों क्यों? इसकी वजह यह है कि हम सबको मालूम है कि अल्लाह ताला हमें सुन रहा है, हम सबको मालूम है कि अल्लाह ताला हमें देगा, उसके खजाइन में कमी नहीं होती। अंदाज़ा करें, अल मुजीब सुभानहु व तआला। इसी तरह से एक और चीज़ हमारे सामने आती है, न सिर्फ इंसान हम मांग रहे हैं अल्लाह से, न सिर्फ इंसान अल्लाह से मांगते हैं, न सिर्फ हरम में जो लोग रहते हैं या जो मक्का मुकरमा में मौजूद हैं वो अल्लाह से मांग रहे हैं, बल्कि पूरी कायनात अल्लाह ताला से मांग रही है। पूरी कुर्रा अर्जी में जितने इंसान बसते हैं, जहाँ कहीं पर भी बसते हैं, उनको मालूम है अल्लाह ताला उनको सुन रहा है, जिसे मांग रहे हैं उसे मालूम है हम क्या मांग रहे हैं। तमाम कायनात उससे मांग रही है, हर जर्रा उससे मांगता है, हर मखलूक उससे मांग रहा है। अब अंदाज़ा करें, अल्लाह ताला का इरशाद है, ज़मीन और आसमान में जितना कुछ भी है, जितने भी इंसान हैं, चरिंद हैं, परिंद हैं, जितनी मखलूक है ज़मीन और आसमान में, वो सब अल्लाह से मांग रहे हैं। यसअलुहु मन फिस समावाति वल अर्द कुल्ल यौमिन हुव फी शान। सुभानहु व तआला। ज़मीन और आसमान में जो कुछ भी है वो सब अपनी हाजतें उससे मांग रहे हैं, वो हर आन नई शान में है। अब अंदाज़ा करें, हर आन नई शान में है। इसी तरह से हदीस कुदसी में आपके सामने रखता हूँ, बड़ी प्यारी हदीस है। हज का जमाना मुस्तहज़र कर लें, अरफात का मैदान है, अरफात के मैदान में हर आदमी अपनी अपनी जबान में अल्लाह से मांगता है, और हम सबको मालूम है, हम सबको यकीन है कि अल्लाह ताला मुझे सुन रहा है, गोया मैं ही मांग रहा हूँ और कोई नहीं मांग रहा। इस तरह से अल्लाह से दुआ की जाती है, गोया मैं ही हूँ मैदान अरफात में, पूरा खाली है मैदान, मेरे अलावा कोई भी नहीं है, सिर्फ वो मुझे सुन रहा है और किसी को नहीं सुन रहा। इस तरह से हदीस कुदसी आपके सामने आ रही है, अल्लाह ताला का इरशाद है, या इबादी लौ अन्न अव्वलकुम व आखिरकुम। ए मेरे बंदो, अगर तुम्हारा अव्वल से लेकर आखिर तक, अव्वल इंसान से लेकर आखिर इंसान तक, व इंसकुम व जिन्नकुम, और तुम्हारा इंस और तुम्हारा जिन, कामू फी सईदिन वाहिद, तुम्हारा अव्वल से लेकर आखिर तक, तुम्हारे इन से लेकर जिन तक एक मैदान में जमा हो, तमाम इंसान तमाम जिन एक मैदान में जमा हो, फसअलूनी, और मुझसे मांगना शुरू कर दें, तमाम इंसान अव्वल से लेकर आखिर तक, इंसान और जिन दोनों मिलके एक मैदान में खड़े हो जाएं और अल्लाह से मांगना शुरू कर दें, फअतीतु कुल्ल इंसानिन मसअलतहु, मैं हर इंसान को, हर मांगने वाले को उसका मसला जो वो मांग रहा है वो दूंगा। अगर तमाम इंसानियत, तमाम आलम जिन एक मैदान में खड़े होकर, एक वक्त में, एक जगह पर जमा होकर अल्लाह से मांगना शुरू कर दें, अल्लाह ताला का इरशाद है, फअतीतु कुल्ल इंसानिन मसअलतहु, हर इंसान को, हर आदमी जो वहाँ पर मांग रहा है उसे मैं उसका उसकी मांगी हुई चीज दूंगा। मेरे खजाइन में अगर मैं हर आदमी को उसकी मांग दूं, उसकी चीज दूं, मेरे खजाइन में कोई कमी नहीं होगी। मा नक़सदालिका मिम्मा इंदी शैया, मेरे खजाइन में कोई कमी नहीं होगी सिवाय इसके, कमा यंकुसुल मिख्यत इज़ा दखल अल बहर, सिवाय इसके कि एक सुई को समंदर में डाल दें और फिर निकाल दें, सुई में जितना पानी होगा उतनी मेरे खजाइन में कमी होगी, तो होगी, मेरे खजाइन में कमी नहीं हो सकती। आप अंदाजा कर सकते हैं, अल मुजीब सुभानहु व तआला। इसी तरह से हमें एक और चीज़ हमारे सामने आती है, अल मुजीब वो है जो बड़ी सखावत से अपने बंदों पर खर्च करता है,
بڑی سخاوت سے اپنے بندوں پر خرچ کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کے قبضے میں ہے زمین اور آسمان کے خزائن, وہ بڑی سخاوت سے خرچ کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے بل یداہ مبسوطتان, اس کے دونوں ہاتھ کھلے ہیں, اس کے دونوں ہاتھ کھلے ہیں. ینفق کیف یشاء, وہ جس طرح سے چاہتا ہے خرچ کرتا ہے. اب اندازہ کریں, اب آپ کی کتنی فرمائش ہے, آپ کی کیا مانگ ہے. زمین اور آسمان کے خزائن جس کے ہاتھ میں ہیں, ان زمین اور آسمان کے خزائن کے مقابلے میں آپ کی مانگ کیا ہو سکتی ہے, کیا مقدار ہے اس کا بتائیے. ینفق کیف یشاء, جس طرح سے چاہتا ہے خرچ کرتا ہے. اور پھر المجیب کے حوالے سے ایک اور بات بڑی اہم ہے, وہ یہ ہے اگر آپ انسان سے کچھ مانگیں گے تو ہو سکتا ہے وہ آپ کو ایک دفعہ دے دے, دو دفعہ دے دے, تین دفعہ دے دے, چوتھی دفعہ وہ آپ سے کہے گا کہ یار اللہ کے واسطے جان چھوڑ, میں نہیں کسی اور کے پاس چلے گا. المجیب وہ ہے, جب جب آپ اس کے پاس جائیں گے وہ آپ کو سنے گا, آپ کی حاجت پوری کرے گا. نہ صرف یہ بلکہ انسان کو اگر آپ انسان سے اصرار کریں گے کسی بات کے مطالبے میں اصرار کریں گے تو وہ ناراض ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ کو اصرار کرنے والے بہت پسند ہیں, جو دعا میں اصرار کریں, گڑ گڑائیں, بار بار مانگیں, دعا پوری ہو گئی پھر دعا کریں, اصرار کریں, ایک چیز کو بار بار مانگیں, ہر رکوع میں, ہر سجدے میں, ہر دعا میں اسی چیز کو مانگتے رہیں, یہ چیز اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے, اصرار کرنا, الحاح اس کو کہتے ہیں عربی میں. اسی طرح سے المجیب وہ ہے جو انسان کو کبھی کبھی بیماری میں مبتلا کرتا ہے, کیونکہ بہت دن ہو گئے اس نے یا رب نہیں کہا. اندازہ کریں آپ, المجیب وہ ہے جو ایسے حالات پیدا کر دیتا ہے کہ آدمی مصیبت میں گرفتار ہو جائے. کیوں؟ کیونکہ بڑے دن ہو گئے اس نے یا رب نہیں کہا. المجیب وہ ہے, سمندر میں کشتی سفر کر رہی ہے بڑے آرام سے اور محکمہ موسمیات نے بھی کہہ دیا ہے کہ آج کوئی طوفان ووفان نہیں آئے گا, اچانک طوفان میں گر جاتی ہے, بھور میں گر جاتی ہے. کیوں؟ کیونکہ مسافروں نے زمانہ ہو گیا یا رب نہیں کہا. وہی ہے جو انسان کو آزمائش میں ڈالتا ہے, مصیبت میں ڈالتا ہے. کیوں؟ لکئی اسما سوتا, تاکہ میں اس کی آواز سنوں, وہ یا رب مجھ سے کہے, مجھ سے مانگے, میں اس کو سننا چاہتا ہوں. المجیب ایسا ہے کہ ایسے حالات پیدا کر دیتا ہے کہ آدمی بار بار ہاتھ اٹھائے, رجوع کرے اللہ سے, دعا مانگے اللہ سے تاکہ وہ اس کی دعا کو سنے. اسی طرح سے المجیب, چلے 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 کوئی بات نہیں, اسی طرح سے المجیب نے اس سے مانگنے کے لیے کسی زبان کی قید نہیں لگائی. آپ جاتے ہیں حرم, تراویح کی نماز پڑھتے ہیں, پھر ایک بڑی خوبصورت دعا امام حرم کی ہوتی ہے. ہم کہتے ہیں یار اس طرح کی خوبصورت دعا ہم نہیں مانگ سکتے. جس طرح سے امام حرم خوبصورت دعا مانگتا ہے, بڑی جو ہے نا مقفع, اس طرح سے وزن میں, بحر میں جو دعا مانگی جاتی ہے حرم میں, اس طرح کی دعا ہم تو نہیں مانگ سکتے, پھر ہم کس طرح سے دعا کریں. المجیب آپ کو یہ شرط عائد نہیں کر رہا کہ آپ کسی خاص زبان میں کسی خاص ردیف اور قافیے کے ساتھ دعا مانگیں. آپ کو اردو آتی ہے, آپ اردو میں دعا مانگیں, نہیں مجھے پنجابی آتی ہے پنجابی میں دعا مانگیں, نہیں مجھے سندھی آتی ہے سندھی میں دعا مانگیں, میں تو افریقہ کے جنگل میں رہتا ہوں مجھے افریقی زبان آتی ہے, آپ افریقی زبان میں مانگیں. اللہ تعالیٰ نے, المجیب نے کوئی شرط عائد نہیں کی کہ کسی خاص انداز سے دعا مانگی جائے. ایک عربی, اور عربی کا مطلب ہے وہ جو صحرا نشین ہے, بدو ہے, کوئی تہذیب نہیں ہے اس کے اندر, ایک عربی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے اور آ کے عرض کرتا ہے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, انا لا اجید دندنتک ودندنت معاذ. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, دندنا کہتے ہیں اس چیز کو جو بڑی مرصع قافیہ ردیف کے ساتھ بہت ہی خوبصورت الفاظ کا چناؤ اس میں ہو, اس طرح سے جو چیز ہو اس کو دندنا کہتے ہیں. تو اعرابی آ کے کہتا ہے انا لا اجید دندنتک ولا دندنت معاذ, مجھے آپ جس طرح سے آپ خوبصورت انداز میں دعا مانگتے ہیں نا, جس طرح سے امام حرم 27ویں شب ہے, امام حرم کے پیچھے آپ نماز پڑھتے ہیں, پھر وہ جو طویل دعا مانگتا ہے بڑے خوبصورت انداز میں, اس طرح کی دعا مجھے تو نہیں آتی, اور جس طرح سے حضرت معاذ دعا مانگتے ہیں اس طرح سے مجھے دعا مانگنے نہیں آتی. اب اندازہ کریں بدوی کیا کہہ رہا ہے, کہہ رہا ہے کہ مجھے جس طرح سے آپ اور معاذ خوبصورت دعا مانگتے ہیں اس طرح سے دعا مانگنی نہیں آتی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا, اس عربی سے پوچھا, پھر تم کیا مانگتے ہو؟
तुम अपनी दुआ में क्या मांगते हो? ए राबी ने कहा, मुझे तो, मैं देहाती आदमी हूँ, मैं सिर्फ दो चीज़ें मांगता हूँ, अल्लाहुम्मा अदखिलनी जन्नत, अल्लाहुम्मा अजनी मिन नार। मैं सिर्फ ये मांगता हूँ, या रब मुझे जन्नत में दाखिल कर, या रब मुझे जहन्नम से निजात दे, मैं सिर्फ ये मांगता हूँ, मुझे यही आता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वा हौलहुमा नुदंदन अना व मुआद, मैं और मुआज़ भी इसी के गिर्द जो है ना, अपना अपनी सारी दुआएं हमारी जो है वो भी इसी के गिर्द है, या अल्लाह हमें जन्नत में दाखिल कर, हमें जहन्नम से बचा। अंदाज़ा करें आप, जिस जबान में आती हो, जिस अंदाज में आती हो, जिन अल्फाज में आती हो, आप मांगे, यार मुजीब को मालूम है आप क्या मांग रहे हैं। इसी तरह से एक और चीज़ हमारे सामने आती है, बड़ी खूबसूरत चीज़ है, वो ये है, आप मुझे अपना कोई केस बताने आएंगे, आपके साथ कोई मसला हो गया, आपकी कफीन ने आप पर जुल्म किया है, मिसाल में समझाने के लिए है, आप मुझे आके बताएंगे, यार मेरा कफील है, फला आदमी है, फला नाम है, फला जगह पर उसका मकतब है, ये मुझ पर उसने जुल्म किया, ये उसने मुझ पर जुल्म किया, और देखो यार ये तरह से किस तरह से मेरे साथ सलूक कर रहा है। वो बहुत मुमकिन है मैं उससे ये कहूँ, ये मैं किस तरह से समझ लूँ कि वो पर जुल्म हो सकता है, तुमने ज़्यादती की हो सकता है, तुमने जो है ना कोई कोताही की हो, तो वो दोबारा मुझे समझाएगा, नहीं यार तुम समझे नहीं हो, असल में ये बात थी, ये बात थी, ये वाकया था, इस तरह से हुआ था, और उसने मुझ पर जुल्म किया है, और हो सकता है तीसरी दफ़ा भी मैं उसकी बात पर कायल ना हूँ, हो सकता है तीसरी दफ़ा मैं उस पर कहूँ कि नहीं, हो सकता है तुमने जुल्म किया हो सकता है तुमने ज़्यादती की हो। जब किसी पर कोई इस तरह का जुल्म होता है तो क्या वो अल्लाह के सामने जब दुआ करता है तो तफसील बताता है अल्लाह ताला को, यादा मेरे साथ ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ, इस तरह से हुआ, इस तरह से हुआ, और ये अल्लाह तू देख रहा है इसने मुझ पर जुल्म किया है, कभी हम तफसील नहीं बताते, अल्लाह को हम तफसील क्यों नहीं बताते, हम वाकईता केस रख देते हैं, यादा मेरे साथ जुल्म हुआ है, मेरी मदद कर, हम तफसील नहीं बता रहे अल्लाह क्यों, क्या वजह है, मुझे तो आपने तफसील पूरी सुना दी, आधे घंटा आपने मेरा सब लिया खपाया और ये सारी तफसील आपने मुझे बताई, अल्लाह को क्यों नहीं बताते ये तफसील, क्योंकि हमें मालूम है वो हमसे करीब है, वो हमें सुन रहा है, हमें देख रहा है, उसको मालूम है क्या केस है, उसको बताने की ज़रूरत नहीं है, तमहीद बांधने की ज़रूरत नहीं है, तफसील बताने की ज़रूरत नहीं है, फौरन अपना मुद्दा आप पेश कर दो, या अल्लाह ये मेरे साथ हो गया है, या अल्लाह तू जानता है मेरे साथ ये जुल्म हुआ है, या अल्लाह मुझे ये मदद कर, भाई किस बात में मदद कर, उसे मालूम है, हम ये भी नहीं कहते कि क्या किस बात में मदद कर, हम हाथ उठा के कहते हैं या अल्लाह मेरी मदद कर, भाई किस बात में मदद कर, क्यों नहीं बताया, उसे मालूम है किस बात में मदद करनी है, उसे मालूम है क्या मामला है, क्या केस है। इस तरह से हमारे सामने एक और चीज आती है, वो ये है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में जहां पर भी अल्लाह ताला का नाम अल मुजीब आया है, उसके साथ एक और नाम हमेशा मिलेगा आपको, कुरान मजीद को देखें, जहां जहां पर भी अल मुजीब का लफ्ज आया है उसके साथ एक और लफ्ज हमेशा आता है, एक और नाम आता है, और वो नाम है अल करीब। जहाँ पर भी अल मुजीब का नाम आएगा उसके साथ अल करीब का नाम आएगा। मिसाल के तौर पर फस्तग़फिरूहु थुम्मा तूबू इलैह इन रब्बी करीबुन मुजीब, तौबा करो, इस्तग़फ़ार करो, क्योंकि मेरा रब बहुत करीब है और वो दुआओं को सुनने वाला है, अल मुजीब है। इसी तरह से एक और बड़ी मारूफ आयत है, वइज़ा सअलका इबादी अन्नी, क्या है आगे, फइन्नी करीब मुजीब, देखिए मुजीब के साथ करीब हमेशा आया है, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे बंदे अगर मेरे बारे में पूछें तो मैं उनसे बहुत करीब हूँ, मैं उनको सुनता हूँ, मैं उनको सुन रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ। आप किसी ऐसी हस्ती को नहीं पुकार रहे जो आपसे बहुत दूर है, आपने मैंने आपके सामने मिसाल रखी है ना, आप फौरन हाथ उठा के आप अपना मुद्दा बयान करते हैं, तफसील नहीं बताते क्या मामला है, क्या केस है, ये नहीं बताते, आप फौरन हाथ उठा के दुआ करते हैं, क्यों, क्योंकि आपको मालूम है वो आपसे करीब है, बहुत करीब है, इतना करीब है कि जितना कोई और करीब नहीं हो सकता, बहुत करीब है वो आपसे। इसी तरह से हमें एक और जगह पर मिलता है, वलकद खलकनल इंसान, अगर आदमी कहे ना कि मुझसे कौन ज़्यादा करीब है, सबसे ज़्यादा मुझसे करीब कौन है, मेरा बेटा करीब है मुझसे बहुत, फला दोस्त मेरा बहुत करीब है, मेरी बीवी मुझसे बहुत करीब है, मिसालें इस तरह से बहुत आ सकती हैं, ये सब आपसे करीब नहीं है, सबसे ज्यादा अल्लाह ताला आपसे करीब है। वलकद खलकनल इंसान, हमने इंसान को पैदा किया, वनअलमु मा तुवस्विसु बिही नफ्सुहु, और हम उसके दिल के दिल में उठने वाले वसवसों को भी जानते हैं, दिल में जो ख्याल उठता है ना हम उसको भी जानते हैं, व
وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ اور ہم اس کی رگ گردن سے بھی زیادہ قریب. روح انسان کی روح اس کے اندر ہے نا, اس سے زیادہ کوئی چیز قریب نہیں ہو سکتی, اس سے زیادہ قریب ہے. اقرب الیہ من حبل الورید, بہت قریب ہے, اس سے بہت قریب ہے. اتنا قرب کہ آدمی محسوس بھی نہیں کر سکتا کہ کتنا قریب ہے, کہ میں ہاتھ اٹھاؤں تو وہ مجھے سن دیتا ہے. اسی طرح سے ہمیں اس قرب کا احساس تمام کائنات کو ہے, اسی لیے تمام کائنات اللہ تعالیٰ سے مانگتی ہے. یسألہ من فی السماوات والارض, کائنات کی ہر چیز اس سے مانگ رہی ہے اور وہ سب کو سن رہا ہے, سب کو دے رہا ہے. ایک اور جگہ پر ہمیں ملتا ہے, وقال ربکم ادعونی استجب لکم, تمہارے رب نے کہا مجھ سے مانگو میں تم سے بہت قریب بہت قریب. اب اندازہ کریں کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ ہم سے قریب ہے. ایک اعرابی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا کہنا ہے, صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات نہیں کر سکتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا رعب تھا, صحابہ کرام آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے سوال نہیں کر سکتے تھے. اسی لیے بہت خوش ہوتے تھے جب کوئی اعرابی آتا, کوئی بدو آتا نا, وہ الٹے سیدھے سوالات کرتا تھا, عجیب قسم کے سوالات وہی کر سکتے تھے, صحابہ کرام نہیں کر سکتے تھے. اسی طرح سے ایک اعرابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے اور آ کے عرض کرتا ہے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابعید ربنا فننادی, ہمارا رب ہم سے دور ہے کہ اس کو پکارنے کے لیے آوازیں اونچی اونچی کرنی پڑے, چیخ چیخ کے اس کو پکارنا پڑے, کیا ہم سے دور ہے وہ؟ ہم قریب فننادی, یا وہ ہم سے قریب ہے کہ ہم سرگوشی کریں تو وہ ہمیں سن لیتا ہے. ہمارا رب کہاں ہے؟ کیا ہم سے دور ہے کہ ہم اس کو پکارنے کے لیے چیخ چیخ کے ہم اس کو پکاریں؟ یہ ہم سے قریب ہے کہ ہم سرگوشی کریں تو ہمیں سن لیتا ہے. سوال دیکھیے کیا ہے, بڑا آسان سوال ہے, لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب نہیں دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سوال کا جواب نہیں دیا. اعرابی نے کہا کیا ہمارا رب ہم سے دور ہے کہ اس کو پکارنے کے لیے ہمیں چیخنا پڑے, یا ہم سے قریب ہے کہ سرگوشی کرے تو وہ ہمیں سن لیتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب نہیں دیا. کیوں؟ کیونکہ اس سوال کا جواب دینا المجیب کا حق ہے. اس سوال کا جواب المجیب ہی دے سکتا ہے. چنانچہ اللہ نے آیت نازل کی, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. کتنا لطف ہے اس آیت میں, کتنا کرم ہے اس آیت میں, کتنی مہربانی ہے اس آیت میں. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, اور میرے بندے میرے بارے میں تجھ سے پوچھیں تو میں بہت قریب ہوں. آپ اندازہ کریں کتنا قرب ہے اللہ تعالیٰ کا. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. اور اگلی آیت اگلا حصہ ہے, اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ, اور میں پکارنے والے کی پکار سنتا ہوں جب وہ مجھے پکارتا ہے. اب اندازہ کریں اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ میں مومن کی پکار کو سنتا ہوں, یہ نہیں کہا کہ میں مسلمان کی پکار کو سنتا ہوں, یہ نہیں کہا کہ میں عابد زاہد کی روزہ رکھنے والے کی پکار کو سنتا ہوں, بلکہ کیا کہا؟ الداعی, پکارنے والا. وہ پکارنے والا کوئی بھی ہو اس کی پکار کو میں سنتا ہوں. اور آگے کیا کہا؟ اس آیت کا اختتام کس بات پہ ہو رہا ہے؟ اذا دعانی, جب وہ مجھے پکارتا ہے. یعنی معاملہ ہمارے پاس ہے, تم پکارو میں سنوں گا, تمہارے ہاتھ میں ہے معاملہ, تمہارے ہاتھ میں ہے. وہ پکار, وہ سننے والا تو سنتا ہے, تم پکارو, تمہارے ہاتھ میں ہے معاملہ. اذا دعانی, اگر تم مجھے پکارو گے تو میں تمہاری پکار کو سنوں گا. ایک اور بڑی خاص بات ہے اس آیت کے حوالے سے, قرآن مجید میں جہاں جہاں پر بھی یسألونک کا لفظ آیا ہے, یہ تم سے پوچھتے ہیں, یسألونک عن الانفال, آگے کیا ہے؟ قل. یسألونک عن الخمر والمیسر, یہ تم سے خمر اور میسر کے بارے میں پوچھتے ہیں, قل, تم کہو. یسألونک عن الشہر الحرام, یہ تم سے شہر الحرام کے بارے میں پوچھتے ہیں, قل. جہاں جہاں پر بھی یسألونک کا لفظ آیا ہے وہاں پر قل آیا ہے, قل, کہو. لیکن یہاں پر قل ہٹا دیا گیا ہے,
وہ اداسہ کا عباد یعنی کل نہیں ہے, فائنی قریب. کیوں؟ کیونکہ تعلق براہ راست ہے, کسی پل کی درمیان میں کسی اور آدمی کی ضرورت ہے ہی نہیں, تعلق براہ راست ہے اللہ تعالیٰ سے. آپ ہاتھ اٹھائیں وہ سننے والا آپ کو سنتا ہے. اسی طرح سے ہمیں ایک اور چیز بڑی خوبصورت ملتی ہے, وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد, من لم يسأل الله يغضب عليه, جو اللہ سے نہیں مانگتا اللہ اس پر غضبناک ہوتا ہے, جو اللہ سے دعا نہیں کرتا اللہ تعالیٰ اس پر غضبناک ہوتا ہے. کیوں؟ تمہارے پاس کوئی چیز نہیں ہے مانگنے کے لیے, تمہاری حاجت ساری پوری ہو رہی ہے, تمہارے پاس کوئی اور رب ہے جو تمہیں دے؟ من لم يسأل الله يغضب عليه, جو اللہ سے نہیں مانگتا اللہ اس پر غضبناک ہوتا ہے. اور اسی مفہوم کی ایک آیت ہے, وقال ربکم ادعونی استجب لکم, تمہارے رب نے کہا ہے مجھ سے مانگو میں تمہیں دوں گا. اور یہاں پر بڑا عجیب صیغہ استعمال ہوا ہے, اور وہ ہے ادعونی, یہ صیغہ استعمال ہوا ہے. تمہارے رب کا کہنا ہے مجھ سے مانگو, یہ نہیں کہا تمہارے رب کا کہنا ہے اس سے مانگو, ادعوہ, یہ صیغہ استعمال نہیں ہو, کیونکہ تعلق براہ راست ہے. ادعونی استجب لکم, تم مجھ سے مانگو میں تمہاری پکار کو سنتا ہوں. ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخلین, جو لوگ گھمنڈ میں میری عبادت سے منہ موڑتے ہیں وہ ضرور جہنم میں داخل ہوں. اب اندازہ کریں, شروع بات ہوئی ہے دعا سے اور اختتام ہوا ہے عبادت سے. جو لوگ میری عبادت سے گھمنڈ میں مبتلا ہوتے ہیں مجھ سے نہیں مانگتے, کیونکہ دعا ہو العبادت, کیونکہ دعا ہی اصل میں عبادت ہے, اصل عبادت تو دعا ہے. جو لوگ دعا نہیں کرتے وہ گھمنڈی ہیں, وہ تکبر ہیں, انہیں میں ضرور جہنم میں داخل کروں گا. کیونکہ کوئی آدمی ہے ایسا جس کو اللہ کی ضرورت نہیں ہے, اللہ کی حاجت نہیں ہے؟ اسی طرح سے ہمیں ایک اور بڑی پیاری حدیث ملتی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, ان اللہ حی کریم, اللہ تعالیٰ بہت حیا دار ہے اور بہت کرم والا ہے. ان اللہ حی کریم, یستحی اذا رفع الرجل الیہ یدیہ ان یردہما صفرا خائبتین, اللہ تعالیٰ حیا دار ہے, بہت کریم ہے, بہت لطیف ہے. وہ اس بات سے اسے حیا آتی ہے کہ بندہ اس کے حضور ہاتھ اٹھائے اور وہ خالی ہاتھ اسے لوٹا دے. اللہ کو حیا آتی ہے اس بات سے کہ بندہ ہاتھ اٹھائے مانگنے کے لیے اور وہ صفر, صفر کا مطلب ہے صفر, خالی ہاتھ, خالی ہاتھ اسے لوٹا دے. کبھی ایسا نہیں ہوتا, ناممکن ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ حیا دار ہے. اسے حیا آتی ہے کہ بندہ اس کے حضور ہاتھ پھیلائے اور وہ اسے خالی ہاتھ لوٹا دے. حضرات, ایک اور چیز ہمارے آپ کے سامنے آ رہی ہے, وہ یہ ہے, ہم المجیب کے بارے میں بات کر رہے ہیں. المجیب کے سیغے میں ایک اور لفظ قرآن مجید میں ہمیں ملتا ہے, اور وہ ہے فاستجبنا لہ. فاستجبنا لہ, ہم نے اس کی پکار کو سن لیا, ہم نے اس کی پکار کو سن لیا, یہ ہے لفظ قرآن مجید میں. دیکھیے لفظ فاستجبنا لہ کہاں کہاں استعمال ہوا ہے. اگر آپ قرآن مجید کا مطالعہ کریں گے تو یہ لفظ فاستجبنا لہ انبیاء کرام کے لیے آتا ہے عموماً, اور ہمیشہ اس لفظ سے پہلے ایک بڑی مشکل اور ناممکن سی دعا ہوتی ہے ہمارے نظر میں, انسانوں کی نظر میں ایک مشکل, مشکل مطالبہ, ایک مشکل ناممکن سی دعا, جو چیز ناممکنات میں سے ہے ہمارے مادی اس کے نظر میں, ناممکنات میں سے ہے ایسا ہو جائے, لیکن ایسا ہوتا ہے. اور اس کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے فاستجبنا لہ, ہم نے اس کی سن لی, ہم نے اس کی دعا قبول کر لی. ایک جگہ پر ہمیں ملتا ہے حضرت زکریا علیہ السلام. حضرت زکریا علیہ السلام بوڑھے ہو چکے ہیں, یہاں تک کہ ہڈیاں گھل گئی ہیں. اب اندازہ کریں, یہی لفظ قرآن مجید نے استعمال کیا ہے. ارشاد ہوتا ہے ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا, ذکر ہے تیرے رب کی رحمت کا جو اس نے زکریا کے ساتھ کیا. ہم لفظ تلاش کر رہے ہیں فاستجبنا لہ, ہم نے اس کی پکار کو سن لیا, اور ہمیں معلوم ہوگا کہ مادی دنیاوی نقطہ نظر سے ناممکن مطالبہ, ایک ایسا مطالبہ جو مشکل ہے, ناممکن ہے.
ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ، ذکر ہے تیرے رب کی رحمت کا جو اس نے زکریہ کے ساتھ کیا. اذ نادا ربہ نداء خفیہ، جب اس نے چپکے چپکے سے اپنے رب کو پکارا. رات کی تنہائی ہے، اپنے کمرے میں ہیں، اکیلے ہیں، محراب پر کھڑے ہیں، چپکے چپکے سے اللہ کو پکار رہے ہیں. دیکھیے اس الفاظ میں کس قدر حلاوت ہے. یہ آپ کو اس کا انداز اس وقت ہوگا جب آپ کو عربی سے کوئی تعلق ہو. بڑی حلاوت ہے الفاظ میں. اذ نادا ربہ نداء خفیہ، بڑے چپکے چپکے سے اپنے رب کو، اپنے رب کے سامنے ہاتھ پھیلا کے دعا کر رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ قال رب انی وہن العظم منی، یا رب میری ہڈیاں گھل گئی ہیں، یعنی وہ ملک اس حصے میں پہنچ گئے ہیں. انی وہن العظم منی، میری ہڈیاں گھل گئی ہیں. واشتعل الراس شیبا، اور سر جو ہے وہ بڑھاپے سے بھڑک اٹھا، یعنی پورا پوری سفیدی، پور تمام بال سفید ہو گئے ہیں. لیکن آیت کے آخر میں، اس آیت کے آخر میں جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں وہ بہت درزا دینے والے الفاظ ہیں. وہ کیا ہیں؟ چپکے چپکے سے پکار رہے ہیں رات کی، تصور کریں منظر اپنے سامنے لے آئیں، چپکے چپکے سے پکار رہے ہیں، رات کی تنہائی ہے، رات کی تاریکی ہے، ہڈیاں گھل گئی ہیں، بڑھاپا اس قدر ہے کہ ہڈیاں گھل گئی ہیں، تمام بال سفید ہو گئے. اب دعا کر رہے ہیں، یا رب میری ہڈیاں گھل گئی ہیں، میرے بال سفید ہو گئے ہیں. لیکن کیا ہے؟ ولم اکم بدعائک رب شقیہ، ولم اکم بدعائک رب شقیہ. لیکن یہ سب کچھ ہے، اے پروردگار میں نے کبھی تجھ سے مانگ کر نامراد نہیں ہوا، کبھی بھی تم نے میری دعا کو رد نہیں کیا. اب اندازہ کریں، اب اندازہ کریں کس قدر جو ہے نا الفاظ دیکھیے کیا ہے. میں نے تجھ سے مانگ کر کبھی نامراد نہیں ہوا، کبھی تو نے میری دعا کو رد نہیں کیا. جب بھی میں نے دعا کی تو نے میری دعا کو سنا ہے. ایک اور مقام پر آتا ہے، وکانت امراتی عاقر، نہ صرف میری ہڈیاں گھل گئی ہیں، میرے مجھ پر بڑھاپا طاری ہو گیا ہے، بلکہ میری بیوی بھی بانجھ ہو گئی ہے. وکانت امراتی عاقر، لیکن دعا کر رہے ہیں، فہب لی من لدنک ولیا، یا رب تو مجھے جو ہے نا کوئی وارث عطا کر. میری ہڈیاں ناممکن ہے دنیا کی نظر میں، مادی دور میں زمینی حقیقت کہتی ہے ناممکن. بیوی بانجھ ہے، شوہر بوڑھا ہو گیا ہے، یہاں تک کہ اس کی ہڈیاں گھل گئی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے ان کی دعا کو قبول کیا. فاستجبنا له، فوراً ہم نے ان کی دعا کو قبول کر لیا. ووہبنا له یحیٰ، اور ہم نے اسے یحیٰ عطا کر. اب اندازہ کریں کس طرح سے دعا کی قبولیت، ایک مشکل ناممکن سی دعا ہماری نظر میں، ہماری نظر میں، مادی نظر میں ایک ناممکن اور مشکل دعا تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے قبول کر لیا. فاستجبنا له ووہبنا له یحیٰ. اسی طرح سے ہمیں مختلف انبیاء کے دعائیں ملتی ہیں. ایک اور دعا سمندر کی عطا گہرائیوں میں سے، حضرت یونس علیہ السلام سمندر کی عطا گہرائیوں میں اندازہ کر لیتے ہیں کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے، اب دعا کرتے ہیں. فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، سمندر کی گہرائیوں میں، تاریکیوں میں سے پکار اٹھتے ہیں، نہیں ہے کوئی خدا مگر تو، پاک ہے تیری ذات، بے شک میں نے قصور کیا، میں نے اپنے اوپر ظلم کیا، تو مجھے بچا. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، فاستجبنا له، ہم نے اس کی دعا کو سن لیا. ونجیناہ من الغم، اور اس مصیبت سے ہم نے اسے نجات دی. لیکن کیا یہ صرف حضرت یونس علیہ السلام کے لیے خاص تھا؟ اندازہ کریں اگلی جو آیت ہے وہ ہمیں بتا رہی ہے قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے ہے. وَكَذَلِكَ نُنجِي الْمُؤْمِنِينَ، جو مومن ہمیں اس طرح سے پکارے گا ہم اسے بچائیں گے، قیامت تک کے لیے ہے. جو مومن ہمیں اس طرح سے پکارے گا ہم اسے بچائیں گے. وَكَذَلِكَ نُنجِي الْمُؤْمِنِينَ. اسی طرح سے ہمیں ایک اور دعا ہمارے سامنے آتی ہے، اور وہ ہے حضرت نوح علیہ السلام کی دعا. 950 سال تک دعوت دیتے ہیں، 950 سال تک مسلسل دن رات محنت کرتے ہیں، قوم جو ہے نا ایمان نہیں لاتی. اتنے افراد ایمان لاتے ہیں جتنے ایک کشتی میں سوار ہو جائیں، بتایا جاتا ہے 80 افراد ایمان لاتے ہیں. لیکن جب ہاتھ اٹھا کے دعا مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے، وَلَقَدْ نَادَانَا نُوح، نوح نے ہمیں پکارا، نوح نے ہمیں پکارا، فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، ہم سے اچھا اور سننے والا کون ہو سکتا ہے. اب اندازہ کریں کس طرح سے اللہ کی رحمت، اللہ کی بخشش، اللہ کی مہربانی
اللہ کی شفقت, اس کی عنایت, اس کا لطف, اس کا کرم ہم سے بہتر کون ہے جو اس کی دعا کو سننے والا ہے. کیا ہوا پھر؟ فَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ بِمَاءٍ مُنْهَمِرٍ, نور نے ہم سے مانگا, ہم نے آسمان کے دروازے کھول دیے. بارش سے آسمان ایک دروازہ کافی تھا لوگوں کو غرق کرنے کے لیے, لیکن آسمان کے دروازے کھول دیے اور پھر زمین سے چشمے پھوڑ دیے. ایک دروازہ کافی تھا انسانوں کو غرق کرنے کے لیے, لیکن کیوں؟ کذبوا عبدنا, ہمارے بندوں کو انہوں نے جھٹلایا, ہمارے بندے نے ہمیں پکارا, ہم سے بہتر کون ہو سکتا ہے جو اس کی دعا کو سننے والا ہو. اسی طرح سے ہمیں ایک اور چیز میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ایک واقعہ ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں, آپ کوئی بھی دینی کتاب اٹھا کر دیکھیں, کوئی بھی دینی کتاب اٹھا لیں, اس میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی کوئی نہ کوئی حدیث آپ کو ملے گی. یعنی علم کا جو ذخیرہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہمیں ملا ہے, کوئی دوسرا صحابی ایسا نہیں ہے, کوئی نہیں ہے. اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو لوگ کتاب پڑھتے ہیں, مطالعہ کرتے ہیں, دین سے شغف رکھتے ہیں, انہیں حضرت ابو ہریرہ سے محبت ہے. ایک غیبی پتہ نہیں عجیب سی محبت ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ, ہم مشکل ناممکن چیزوں کی بات کر رہے ہیں, ہماری نظر میں, مادی نظر میں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ہے مشرک ہے, اسلام نہیں لاتی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں, عرض کرتے ہیں, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میری ماں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ماں ہاں کیا ہوا اسے؟ کہتے ہیں, میں جب بھی گھر جاتا ہوں آپ کے بارے میں ہرز سرائی کرتی ہوں, مجھے دکھ ہوتا ہے, مجھے تکلیف ہوتی ہے, کفر بکتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہتی ہیں, آپ کے شان عالی میں گستاخی کرتی ہیں, جب بھی گھر جاتا ہوں مجھے تکلیف ہوتی ہے. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ان کے لیے دعا کیوں نہیں کرتے؟ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ان کے لیے دعا کریں, اللہ تعالیٰ ان کا دل اسلام کے لیے کھول دے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, یہ واقعہ حضرت ابو ہریرہ کی والدہ کی اسلام کا واقعہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ اٹھاتے ہیں, دعا کرتے ہیں, اللہم اہدی ام ابی ہریرہ, یا اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے. خوش ہو جاتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا تو کر دی ہے کم سے کم. چلے جاتے ہیں, گھر جاتے ہیں, دروازہ بجاتے ہیں, اندر سے آواز آتی ہے, حضرت ابو ہریرہ کی ماں کی آواز ہے, کہتی ہیں, ابو ہریرہ مکانک, ابو ہریرہ اپنی جگہ پر کھڑے رہو. ابو ہریرہ کہتے ہیں, اب دوبارہ مجھے وہی بات سنائے گی, وہی کفر بکے گی. تھوڑی دیر کے بعد دروازہ کھولتی ہیں, کہتے ہیں, یا ابا ہریرہ اسمع, اے ابو ہریرہ سنو, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. فوراً ایمان لے آتی ہیں, دوڑے دوڑے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی دعا تو ہم نے سن لی, میری ماں ایمان لے آئی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں, الحمدللہ. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ میرے لیے دعا کیوں نہیں کرتے؟ یعنی کہ معاملہ جو ہے نا, آپ میرے لیے دعا کیوں نہیں کرتے؟ آپ دعا کریں کہ جو ہے نا اللہ تعالیٰ مجھے میرے دل میں مومنوں کی محبت ڈال دے اور مومنوں کے دل میں میری محبت ڈال دے. آپ اندازہ کریں کس طرح سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک غیبی محبت ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہیں, اللہم حبب عبیدک ھذا للمؤمنین وحبب المؤمنین فی عبیدک, یا اللہ اس بندے کی, اپنے اس بندے کی محبت مومنوں کے دلوں میں ڈال دے اور مومنوں کی محبت اس کے دل میں ڈال دے. پھر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, ما سمع بی احد الا احبنی, میرے بارے میں جس نے بھی سنا مجھ سے محبت کی. اب اندازہ کریں کس طرح سے ہمیں محبت ہے حضرت ابو ہریرہ سے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, مجھے معلوم ہے دعا کی قبولیت کا وقت کون سا ہوتا ہے, مجھے معلوم ہے کہ میرا رب میری دعا کب سنے گا, کب قبول کرے گا. لوگوں نے پوچھا, حضرت بتائیے کیسے؟ انہوں نے کہا, میری دعا کی قبولیت کا وقت اس وقت ہوتا ہے جب دل میں خشوع اتاری ہو جائے. یہاں پر خشوع ہوتا ہے, جب دل پر خشوع اتاری ہو جائے, اعضا پر رشا اتاری ہو جائے, دل میں خشوع ہو اور جوارح میں ارتعاش پیدا ہو
اور آنکھیں نم ہو جائیں, مجھے معلوم ہو جاتا ہے یہ قبولیت کا. اب دعا کی جائے, اب قبول کی امید ہوا. حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں, تمہیں معلوم ہے اللہ تعالیٰ دعا کب قبول کرتا ہے؟ لوگوں نے پوچھا, بتائیے حضرت دعا کب قبول ہوتی ہے؟ انہوں نے کہا, اس آدمی کا اندازہ کرو جو سمندر میں کشتی میں سفر کر رہا تھا, طوفان آ گیا, کشتی ٹوٹ پھوٹ گئی, سب مسافر غرق ہو گئے, اسے ایک جو ہے نا لکڑی کا تخت مل گیا, اس کو پکڑ لیا اس نے. رات کی تنہائی ہے, سمندر کی گہرائیوں میں ہے, اور چاروں طرف سے پہاڑوں جیسی موجیں ہیں. اس وقت وہ یارب یارب کب جب کرتا ہے, جب تم اس حال میں یارب یارب کرو گے تمہاری دعا قبول ہوگی. جس طرح سے وہ آدمی یارب یارب کرتا ہے, اسی طرح سے اگر تم یارب یارب کرو گے تمہاری دعا بھی قبول ہوگی. اب آخری بات جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے, شیطان کا سب سے اولین کام جو ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو بلا دے کہ یہ جو میرا کام ہوا ہے یہ میری دعا کا نتیجہ ہے. ہم دعا کرتے ہیں نا, یا اللہ یہ مشکل آسان کر دے, یہ مشکل آسان کر دے, اور جب مشکل آسان ہو جاتی ہے, ہمارا کام بالکل سیٹ ہو جاتا ہے, ہم بھول جاتے ہیں کہ یہ جو ہمارا کام صحیح ہوا ہے یہ ہماری دعا کا نتیجہ ہے. شیطان کا اولین کام یہ ہے کہ ہمیں بلا دے, خوش کر دے, اس معاملے میں ہمیں مشغول کر دے کہ ہمارا معاملہ سیٹ ہو گیا, صحیح ہو گیا, جو مشکل تھی وہ ٹل گئی. ہم بھول جاتے ہیں کہ ہمارے اس کام کا نتیجہ, یہ جو ہمارا کام درست ہوا ہے اس کا نتیجہ دعا تھا. کیوں؟ اگر ہمارے دل میں یہ بات پیدا ہو گئی کہ یہ جو مشکل آسان ہوئی ہے ہماری دعا کا نتیجہ ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے عبودیت کو حقیقت میں زندہ کر دیا ہے اپنی زندگی میں. ہمیں معلوم ہو گیا ہے کہ ہمارے ہاتھ میں ایک ایسا ہتھیار ہے جس کو ہم جس وقت چاہیں استعمال کر سکتے ہیں. تو شیطان کا سب سے پہلا کام یہ ہے ہمیں بلا دے کہ یہ جو کام آسان ہوا ہے ہماری دعا کا نتیجہ تھا. اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہ میری ماں ایمان لے آئی ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحمدللہ کہ یہ کام جو ہے نا ہماری دعا کا نتیجہ تھا. تو یہ یقین کہ اللہ تعالیٰ مجھے سن رہا ہے, مجھے دیکھ رہا ہے, میرے قریب ہے, اس تک پہنچنے کے لیے مجھے کسی کی سفارش کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ وہ میرے اتنے قریب ہے کہ رگ گردن سے زیادہ مجھ سے قریب ہے, وہ مجھے دیکھ رہا ہے, مجھے سن رہا ہے. میں نے آپ کے سامنے المجیب کے حوالے سے چند باتیں رکھی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آداب.